अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा, मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह. Before I introduce myself, Madiha Naqvi, welcome back. Thank And I you. hope that you have recovered well, mashallah. और we हाँ. were concerned about you. तो all well. ऑल वेल, लेकिन भाई इतना मैंने ख्याल रखा और ख्याल के बावजूद हर एक ने ना मेरे पे जोक्स बना लिए थे कि जी दुनिया में सबको ये हो जाएगा, मदिहा नकवी को नहीं होगा। मैं भी बहुत जोक करती थी, प्लीज़ जोक मत करें, देयर इज नथिंग टू जोक अबाउट। और मुझे लग रहा था कि चलें अगर कोविड टेस्ट पॉजिटिव आ गया तो चलो मैं रेस्ट कर लूँगी, लेकिन रेस्ट नहीं हो सका नहीं हो क्योंकि वो आपकी बॉडी की पेन्स इतनी होती हैं कि वो you cannot do it, but I'm so happy I'm back in the show और अल्लाह पाक ने सेहत दीजिए, अल्लाह मेरे ज़िंदगी दी। We discussed you on and off. बाकी मैं हूँ आपके साथ अशफाक सकती और जाहिर है कि जाना माना पहचाना। ओह बाकी ये कहना जरूरी जाना था। माना पहचाना राज दुलारा। अब आप पूछे मदिहा ने सबकी आंखों का तारा सती को आज राज दुलारा क्यों बोला? वो इस वजह से क्योंकि देखिए हम एक फिजिकल डिस्टेंस की बात करते हैं, हम सोशल डिस्टेंस मत कहा करें बिकॉज सोशल डिस्टेंस हम में नहीं रखना चाहिए। फिजिकल डिस्टेंस इज इम्पॉर्टेंट, बट दिस गाय मुझे रोज मैसेज आता था, रोज कॉल आती थी, कोई चीज चाहिए ये वो, तो आंखों का भाई राज दुलारा, आज से हमारा राज दुलारा भी हो गया। वी कीप कनेक्टेड टू द पीपल दैट आर इम्पोर्टेंट टू अस, हमारे साथ जो लोग, क्योंकि इमोशनल सपोर्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। किसी को बिल्कुल आइसोलेशन तो ज़रूरी है, लेकिन ये है कि अकेलापन फील नहीं होना चाहिए। अच्छा जी, कमिंग बैक टू द टॉपिक्स दैट वी हैव टुडे, PSL एडिशन 7 आगे देख कैसा लगा वैसे? हाय हाय, इज इट कैची? अच्छा पता नहीं क्यों मुझे मैं अभी तक जो है ना उस शहर से नहीं निकला सीजन 6 से। आज वेखेगा क्राउड, वो मतलब दैट वाज वेरी कैची। शुरू में मुझे अच्छा नहीं लगा था, हो सकता है ये भी लबों पे आ जाए, कुछ लिरिक्स याद हो जाए इसके। सच्ची जब आप बैठे होते थे ना स्टेडियम में और जब होता है ना ग्रूव मेरा तो आप एकदम कहते थे ओ मजा आ गया। अच्छा इसमें सब एक दूसरे को कहते रहेंगे। अभी आप मुझे मुड़ के देखेंगे, मैं कहूंगा आगे देख। पॉइंट इज कि आज PSL की इफ्तिताई तकरीब भी हो रही है। पाकिस्तान सुपर लीग का 7वां एडिशन अपनी तमाम तर रानाइयों के साथ होगा। सिर्फ 20% शायकीन होगी ड्यू टू कोविड-19, लेकिन जो है वो आज मुल्तान सुल्तान्स, वो आर द डिफेंडिंग चैंपियन, वो होंगे कराची किंग्स के मद्दे मुकाबिल। तो आज के मैच के बारे में देखेंगे क्या होगा जनाब। हमारी टीम तो आपको पता है कि है कराची किंग्स, माशाल्लाह, तो हमारी दुआएं हैं कराची किंग्स के साथ। और कराची वालों की थोड़ी पूरे पाकिस्तान की भाई, मतलब आपको किसी भी टीम से मोहब्बत हो सकती है क्योंकि सारे के सारे प्लेयर्स एट द एंड ऑफ द डे हमारे हैं। चले जी जी, तो इस पे बात करेंगे। बिल्कुल जी, टॉप स्टोरीज। जी जनाब, तो शो के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, देखे ना मैं आई और आते साथ ही कितना शुभ दिन है, कितना मुबारक दिन है, क्योंकि आज PSL 7 का होने जा रहा है बाकायदा आगाज। और पहला मैच ही कराची किंग्स मुल्तान सुल्तान के दरमियान है। हाय मुझे इतना इंतजार था इसका, बस अल्लाह करे खैरियत से कोविड डिस्टर्ब ना करे इसको। बाकी टीम को मैं सपोर्ट नहीं कर रहा, लेकिन रिजवान को मैं करूंगा भाई। रिजवान को तो करना चाहिए ना, ये पार्ट ऑफ मुल्तान मैं कहती हूँ रिजवान पावे अपना है, मार तो नहीं सकते ना। मतलब रिजवान चाहे मैं कहती हूँ कबड्डी खेल रहे हो, वो लूडो खेल रहे हो, वो हॉकी खेल रहे हो, वो कुछ कर रहे हो, वो लस्सी का ग्लास पीने के लिए, सच अ पॉजिटिव फेलो यार, मतलब कमाल है। एब्सोल्युटली राइट, वेरी पॉजिटिव पर्सन। और जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जो है वो जितना रिजवान में पाया जाता है, हमारे सारे प्लेयर्स को सीखना भी चाहिए। रिजवान वी आर सो प्राउड ऑफ यू। ये सारे खिलाड़ी हमारे अपने हैं, ये सारी टीमें हमारी अपनी हैं। बाबर आजम, लेकिन कराची किंग्स हमारी टीम है और बाबर आजम हमारे कप्तान है, न सिर्फ पूरे पाकिस्तान के कप्तान है बल्कि ICC के भी कप्तान है और कराची किंग्स के भी कप्तान है। तो क्या ही जबरदस्त टाकरा होगा। क्या बात है, ICC का कप्तान भी लड़के ने बना दिया। उन्होंने कहा तरक्की तो यहाँ की, क्योंकि भाई ICC के वनडे मैचेस की रैंकिंग में द बॉय इज ऑन द टॉप। ये वैसे आप देख सकते हैं जब अभी मैचेस इंशाल्लाह शुरू होंगे, इतनी देखिए इतना ज्यादा क्राउड तो हम ऑफ कोर्स नहीं देखेंगे, ऑफ कोर्स कोविड इज देयर, हमें ख्याल भी रखना है ताकि हमारे मैचेस डिस्टर्ब ना हो। लेकिन शायकीन का जो जोश आप इसमें देख रहे हैं, चाहे 100% ऑडियंस हो स्टेडियम में या 50% हो। ओके जी, तो आगे देख तो आप आगे देखेंगे एंड आई एम श्योर कि आई विल बी एबल टू लर्न समथिंग एल्स अदर देन द वर्ड आगे देख, तो कुछ मजीद सीखेंगे क्योंकि अभी तक यही समझ में आया। वैसे एक बात है मदिया, सिंस यू हैव एन इंटरेस्ट इन सिंगिंग, आप थोड़ा सा होता है आपको गाना गाने का, तो इसमें
منہ ہلانا زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے یا ہاتھ ہلانا زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے؟ کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ جب ہاتھ زیادہ ہل رہے ہوں تو لیرکس میں وہ جان نہیں رہتی. دیکھیں میں آپ کو ایسے بتاؤں, جب گانا بہت زیادہ سریلا, آپ کو تو پتہ ہے استاد جی, آپ میں تو سروں کے اللہ پاک نے بہار میں ستی, میں نے پورے ایک ہفتے آپ کی تعریفیں کرنی ہے کیونکہ آپ نے مجھے میرے کووڈ کے ٹائم میں روز کال کر کے پوچھا سر آپ نے استاد جی اتنے, تو آپ کو پتہ ہے کہ جب سر زیادہ لگتے ہیں تو ہاتھوں کی موومنٹ کے بغیر نہیں لگتے. ہاں لیکن آپ کو پتا ہے کہ میں اتنا سریلا ہوں کہ جب میں آسمان کی طرف منہ کر کے گاتا ہوں تو اڑتے پرندے گر جاتے ہیں. اڑتے پرندے کہتے ہیں بس کر, نہیں بس کر. پوچھے کیوں, اڑتے پرندے کہتے ہیں آگے دیکھ. میں منہ میں کارتوس بھر کے گاتا ہوں. کہنے کا مطلب ہے نہیں کہنے کا مطلب ہے تباہ کن سنگنگ ہے میرے بھائی, کہ بھائی آپ لوگ, آپ ستی کی بات کو صحیح سن رہے ہیں. اچھا ویسے آئی تھنک دس سانگ ول gradually grow on you, آہستہ آہستہ کرتے ہوئے ہمیں بھی comparatively مزہ the آئے گا. pace will be slow, بہت آہستہ آہستہ گرو کرے گا, بیکاز میں 3 دن سے سن رہا ہوں, گاڑی میں بھی سننے کی کوشش کی ہے, لیکن پھر اس کے بعد آگے دیکھ سے آگے نہیں بڑھ پاتا. دل پہ لے لیا گانا آپ نے. I don't know, I may be the evil one here, evil and vicious one ایول اینڈ here. وشز. لیکن بھائی ہمیں اب دیکھنا ہے آگے, اور آگے جو ہمارے سامنے ہونے جا رہا ہے وہ ہے آج کا میچ, اور آج کا میچ جو ہے وہ ہے جناب کراچی کنگز اور ملتان سلطانز کے درمیان. تو اس حوالے سے رپورٹ تیار کی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. کرکٹ کے متوالو دھڑکنے سنبھالو, نیشنل اسٹیڈیم میں ہوگا دھمال, شیر دکھائیں گے کمال. لبوں پہ ایک ہی نام ہے, کراچی میری جان ہے. بابر کی کپتانی میں کنگز دھاڑنے کو تیار, ملتان سلطانز بنیں گے پہلے شکار. کراچی کی بیٹنگ مضبوط, بابر کلاس دکھائے, شرجیل اور کلارک بڑے بڑے چھکے لگائے. لوئس گریگری اور محمد نبی بیٹنگ بالنگ دونوں سے میچ جتوائے. محمد عامر, اماد وسیم اور امید آصف حریف بلے بازوں کو جال میں پھنساتے ہیں, وکٹیں اڑاتے ہیں. ملتان سلطانز بھی آسان حریف نہیں, رضوان وکٹ پر ٹک جائے تو ٹیم کی نیا پار لگائیں. شعیب مقصود, جانسن چارلز اور دہانی بھی ملتان سلطانز کے اہم ہتھیار. دونوں ٹیمیں آج 7 بجے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ٹکرائیں گی. اوکے جی, کھیل کے میدان سے خبریں نہ ہوں, اور ایسا کیسے ممکن ہے کہ شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ نہ ہو, اور وہ بھی پی ایس ایل کے افتتاح ہو رہا ہو, اور جس دن پاکستان سپر لیگ کے پہلے میچز ہو رہے ہیں وہ بھی کراچی کنگز اور ملتان سلطانز کے درمیان. کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم شاہد ہاشمی صاحب کو مس کر رہے ہیں؟ بالکل جی, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے, آپ نے ویسے آگے دیکھ گانے کی بات کی اور شاید ہاشمی صاحب کا گانا نہ ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اچھا کل پوچھ چکا ہوں میں ان سے کہ ان کی رائے کیا ہے. انہوں نے بھی میرے بغیر آپ نے گانا سن, میں آج دوبارہ سنوں گی کیونکہ آج کا دن ہے جناب. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ہاشمی صاحب, ویری وارم ویلکم ٹو باخبر سویرا. گڈ مارننگ ہاشمی صاحب. پہلے تو بتائیں رت کیسی دیکھ رہے ہیں, آج تو پی ایس ایل کا آغاز ہونے جا رہا ہے. وعلیکم السلام اور ویلکم بیک آپ کو بھی. اور جلدی سے ایک لطیفہ سن لیں کہ جو گانے کی باتیں ہو رہی تھی کہ ایک صاحب کا بچہ رو رہا تھا تو انہوں نے بچے کو بہلانے کے لیے گانا گانا شروع کر دیا, تو پڑوس میں سے آواز آئی, بچے کو رونے دیں, بچے کو رونے دیں. تو گانا سب کو مطلب بڑا مشکل ہوتا ہے, اور یہ جو نیا گانا ہے میں میں سوچ رہا تھا کہ I was the only one. پتہ ہے میں نے 3 دن لگا کے سنا, مجھے آگے دیکھ سے آگے کچھ سمجھ نہیں آیا. 7th کا ایلیمنٹ ہونا چاہیے تھا, 7واں جو 7واں پی ایس ایل تھا, 7واں آسمان, 7واں رنگ, 7واں لیول, اس ٹائپ کی کوئی چیز ہونی چاہیے. بہرحال آج سے شروع ہو رہا ہے, اور یہ جو ابھی رپورٹ دیکھی اس میں 2-3 چیزیں غلط ہو گئیں. ایک تو محمد عامر نہیں ہے آج پاکستان کے جو فاسٹ بولر تھے, کراچی کنگز کے مین بالر ہیں, سائیڈ اسٹرین ہو گیا ان کو, سائیڈ میں مسل پول ہو جاتا ہے, تو وہ مجھے لگ رہا ہے کم از کم 2 میچ تو وہ نہیں کھیل پائیں گے. اچھا عامر نہیں ہوں گے. اور ایک تو محمد عامر کا جھٹکا لگا ہے کراچی کنگز کو, دوسرا جارڈن تھامسن جو بہت ہی اچھے فاسٹ بالر ہیں, وہ آئے ہیں باہر سے انگلینڈ سے, ان کا کوارنٹائن پیریڈ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا. دوسرے اماد وسیم, ان کا کوارنٹائن پیریڈ بھی ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا. تو یہ 3 پلیئر تو اماد وسیم, محمد عامر اور تیسرے کون سے؟ جارڈن تھامسن جو فاسٹ بالر ہیں انگلینڈ کے, تینوں پلیئر آج کے میچ میں نہیں ہوں گے. تو کراچی کنگز کو کافی دھچکا لگا ہے ان تینوں کے نہ ہونے سے. لیکن پھر بھی کراچی کنگز کے پاس آل راؤنڈرز اچھے ہیں, جیسے اس رپورٹ میں بتایا کہ محمد نبی اور لوئس گریگری انگلینڈ کے آل راؤنڈر ہیں. پہلے پشاور زلمی سے کھیلتے تھے, ہمارے خلاف 1-2 میچوں میں بڑی اچھی پرفارمنس دی تھی. اب ہمارے ڈگ آؤٹ میں بیٹھیں گے تو وہ اچھے پرفارمر ہیں.
لیکن سامنے ملتان سلطان کی ٹیم بھی بڑی تگڑی ہے اور ان کے پاس جو بیٹنگ ہے وہ کمال کی ہے کہ محمد رضوان ہے, اس میں رائلی روسو ہیں, ٹم ڈیوڈ ہیں جو ہیں تو سنگاپور کے لیکن کرکٹ کھیلتے ہیں آسٹریلیا میں, اور سہیب مقصود ہیں. ٹم ڈیوڈ, رائلی روسو اور سہیب مقصود یہ وہ 3 پلیئر ہیں جن کا پچھلے 1 سال میں بڑا زبردست اسٹرائک ریٹ رہا ہے. رائلی روسو کا 156 یعنی ہر 100 بالوں میں 156 رن بناتے ہیں. ٹم ڈیوڈ ہر 100 بالوں میں 153 بناتے ہیں اور سہیب مقصود ہر 100 بالوں میں 148 رنز بناتے ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات رضوان ہے. رضوان جس طرح کھیل رہے ہیں وہ کمال کا ہے اور ان کی بالنگ بھی بہت اچھی ہے. ان کے پاس عمران طاہر ہیں, رومان رئیس ہیں, عمران خان سینئر ہیں جن کو لوگ زیادہ نہیں ویلیو کراتے ہیں, حالانکہ وہ بہت ہی اچھے فاسٹ بالر ہیں. مزے کی ٹیم ہے, دونوں جانب سے زبردست پلیئرز اتریں گے, ہمیں آئے گا بڑا مزہ. لیکن یہ بتائیں کیونکہ آج تو آف کورس اٹس اوپننگ سیریمنی ایز ویل, سو کس کس کو دیکھیں گے, کب شروع ہوگا میچ, کچھ ڈیٹیلز کے والے سے بھی بتائیں نا. دیکھیں اتنی زیادہ ڈیٹیل ابھی تک شیئر نہیں کی پاکستان کرکٹ بورڈ نے, لیکن عاطف اسلم کے بارے میں کہا ہے کہ عاطف اسلم پرفارم کریں گے, پیرا شوٹرز لینڈ کریں گے گراؤنڈ میں. چونکہ کووڈ ہے اس لیے اتنی زیادہ بڑی تقریب نہیں ہوگی اور اتنا زیادہ کراؤڈ بھی نہیں ہے, اور ویسے بھی جو افتتاحی تقریب ہوتی ہے وہ یوزلی ٹی وی کے جو آڈینس ہوتے ہیں ان کے لیے ہوتی ہے, تو وہ کچھ تھوڑے بہت سسپینس انہوں نے رکھے ہیں, وہ آپ کو پتہ چلیں گے. اچھا چلیں ایک اور بات بتا دیں, سنس یو ڈسکسڈ محمد عامر اور ان کی سائڈ اسٹرین انجری, یہ اوبلیک مسلز اور یہ جو پیٹ سے لوور ایبڈومینل مسل کی ہوتی ہے, لیکن یہ ریکوری ٹائم اس کا کیا ہوتا ہے, کب واپس آئیں گے عامر ٹیم میں؟ اس کا ریکوری ٹائم کم از کم 1 ویک ہوتا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ سیٹرڈے کا جو میچ ہے لاہور قلندرز کے خلاف وہ کھیل پائیں گے. اللہ کرے کہ وہ انجری ان کو تھوڑی سی پہلے ہوئی ہو اور وہ پیریڈ اب جمعے تک پورا ہو جائے تاکہ وہ سیٹرڈے کا میچ کھیلیں. انشاءاللہ اللہ کرے ایسے ہی. بہت شکریہ جی, شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بھاش صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے تیسرے اینکر بن جائیں گے انشاءاللہ پورے اس مہینے میں, کیونکہ پی ایس ایل کا جو ایونٹ ہے یہ چلے گا, اور اللہ کرے بخیر و عافیت جو ہے یہ اختتام پذیر بھی ہو. سو سلمان اقبال صاحب جو کہ کراچی کنگز اس کے اونر بھی ہیں اور اے آر وائی گروپ کے بھی سی ای او ہیں, تو انہوں نے اسپیشل گفتگو کی. ایک پروگرام ہے نجیب الحسن صاحب کا, آپ لوگ بہت دیکھتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں, جس کا نام ہے جی اسپورٹس روم. سو اس میں انہوں نے کافی دل کی باتیں کی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی پرسنل ایجنڈے کے لیے کرکٹ کو نقصان پہنچایا گیا اور ذاتی مقاصد کے لیے کروڑوں لوگوں کا دل دکھایا گیا. ان کا کہنا تھا کہ اگر وہ پہلا HD اسپورٹس چینل لائے تو کون سا غلط کام کیا. سلمان اقبال صاحب نے مزید کہا کہ پاکستان سپر لیگ کو ہم سب کو مل کر کامیاب بنانا ہے, اور ARY نہیں پورے پاکستان کی یہ ٹیم ہے, اور بابر اعظم بہترین کھلاڑی اور گریٹ لیڈر ہے. بہت ساری دنیا کی طاقتیں, انٹرنل طاقتوں نے بڑی کوشش کی ہے پی ایس ایل کامیاب نہ ہو, ابھی بھی کر رہے ہیں. پاکستان کا کیا قصور ہے کہ پچھلے 15 سال سے ان کے پاس ایک HD اسپورٹس چینل نہیں ہے. اگر میں نے وہ کر دیا تو میں نے قوم کے لیے کام کیا, ملک کے لیے کام کیا. یہ اسپورٹس تو پاکستان کے علاوہ کہیں بھی نہیں دیکھا جاتا. PCB نے آپ کو ایک اور چانس دیا ریبیٹ کرنے کے, میں نے اس کو بھی بریک کیا. 700 ملین روپے ایکسچیکر کو زیادہ دیے. میں نے غلطی کیا کی؟ اگر آپ نے کرکٹ کو نقصان پہنچایا اس میں اپنی پرسنل ایجنڈا کے لیے, 25 کروڑ عوام کا دل دکھا رہے ہیں. مجھے اللہ سے بہت امید تھی اور ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا, کورٹ میں بھی جیت گئے ماشاءاللہ. اگر خدا خاصہ کوئی بھی لیگلٹی, کوئی بھی چھوٹی پوائنٹ سے اگر میچ رک جاتا, اگر میچ دکھتا نہیں, اسٹیڈیم میں لوگ نہیں آ سکتے, PSL ہوتا نہیں, ساری ٹیمیں واپس جاتی, انٹرنیشنلی واپس جاتی, اور یہ فورن پلیئر جاتے, یہ IPL جاتے, یہ BPL جاتے, یہ CPL جاتے, کیا بولتے ہیں یار پاکستان, واٹ امپریشن ڈز دیٹ گیو ٹو دا ورلڈ کرکٹنگ. لوگ ویسے نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کرکٹ ہو. PSL سے کون ریلیٹ نہیں کرے گا. PSL از پاکستان سپر لیگ, یہ پاکستان کا پروڈکٹ ہے. تو پاکستان سے محبت, اس کو دل اور جان سے سپورٹ کرے اس پروڈکٹ کو. کراچی کنگ نہ صرف کی میری ٹیم ہے, پر یہ سب سے بڑے شہر کی ٹیم ہے. لاسٹ 2 سال سے یہ باتیں ہو رہی کہ بابر کیوں نہیں. بابر واز the only choice. عماد نے خود مجھے یہ پرپوز کیا. I seen a change in the way بابر ہر میٹنگ میں موجود ہوتے ہیں. He is so dedicated کہ مجھے اب اندازہ ہوا کہ میں نے کپتان کی چوائس بہت اچھی بنائی تھی, اور پاکستان نے کپتان کی چوائس بہت اچھی بنائی. He is not only a great player, he's a great team player. He's a great leader. لبوں پہ ایک ہی نام ہے, کراچی میری جان ہے. پیٹر مورس ویری سیزنڈ, ویری ایکسپیرینسڈ کوچ. ہوپ بہت ہے, ٹیم بہت اچھی ہے کراچی کنگ کی, ویری بیلنس ٹیم. بس دعا کرے کرونا کا جو آج کل وبال پھیلا ہوا ہے, پھر سے پھیلا ہوا ہے, اسے ہمیں لانا پڑنا.
اور جناب پورے پاکستان میں اس وقت پورے پاکستان میں کیا ICC جو رینکنگ آئی ہے اس میں بھی ایک ہی چیز سامنے آ رہی ہے، وہ یہ کہ بابر دے نعرے وجن گے، کیونکہ نہ صرف کراچی کنگز کے وہ کیپٹن ہے، پاکستانی کرکٹ ٹیم کے کیپٹن ہے، اور ICC رینکنگ کا میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ جناب جو بھی تازہ ترین رینکنگ آئی ہے اس کے مطابق ون ڈے میچز میں بابر از آن دا ٹاپ اور نیڑے نیڑے کوئی ان کے ہے نہیں. بالکل جی ایسا ہی ہے، اور پہلی پوزیشن برقرار رکھی ہے، اور پاکستان کے جارے مزاج اوپنر فخر زمان 12ویں نمبر پہ ہیں. ہی ہیز بین پلینگ ویری ویل. اچھا جی، اور ٹرینٹ بولٹ ہیں بالرز کی رینکنگ میں جن کا نمبر ہے پہلا. اچھا یہ دیکھیں کہ ICC کی جو ٹیم تھی اس کے بھی کیپٹن ان کو بنایا گیا. مطلب کمال. اور پاکستانی پلیئرز جو ہیں وہ کتنے عرصے بعد ہوا ہے کہ ایک ساتھ 3-4 ایوارڈز لے اڑے ہیں. مطلب شاہین آفریدی کو دیکھ لیں، رضوان کو دیکھ لیں، اور بابر اعظم کو دیکھ لیں. اٹس بین گریٹ. تو جیسے جج صاحبان کے فیصلے بولتے ہیں اسی طریقے سے بابر اعظم کا بلہ بولتا ہے. تو آپ کا مقصد یہ تھا بیسیکلی. میں یہ کہنے والی تھی کہ تھینک یو سو مچ کہ واقعی بابر کی شارٹس بولی ہیں، بابر کا بلہ بولا، اور پرفارمنس ہی کو بولنا چاہیے. اور ہمیں خود بولنا پڑتا ہے. یہ ہماری یہ پرفارمنس ہے کیونکہ ہماری یہ پرفارمنس ہے. اچھا جی جناب، آپ کو بتائیں کہ ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کے لیے جو قومی ٹیم کا تربیتی کیمپ ہے یہ بھی انشاءاللہ آج سے شروع ہونے جا رہا ہے، اور اس کیمپ میں کھلاڑیوں کے فٹنس اور اسپیسیفکلی اسکلز پہ کام کیا جا رہا ہے. اور ICC کا جو میگا ایونٹ ہے یاد رہے وہ 4 مارچ سے 3 اپریل تک نیوزی لینڈ میں کھیلا جائے گا. اب بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کل کراچی میں وہ ہوا جو بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. کل ایک جماعت نے اپنا جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے سڑکوں پر نکلی، لیکن ہم نے دیکھا کہ کل پیپلز پارٹی کی حکومت نے کل اسپیسیفکلی وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر جو MQM کی ریلی باہر نکالی گئی تھی اس پہ جس طریقے سے لاٹھی چارج کیا، اور مرد حضرات کو میں کہتی ہوں آپ پیچھے چھوڑ دیں. جب خواتین پہ لاٹھی چارج کیا وہ افسوس صد افسوس نہیں ہونا چاہیے. اور کل کے واقعے میں ایک MQM کے کارکن بھی جو ہیں وہ بھی زخمی ہو کے جاں بحق ہو گئے. کل یہ ایک دم سمجھ میں نہیں آیا کہ ایک احتجاج چل رہا تھا. مجھے ذرا سمجھائیں، سنس I was stuck in the traffic. یہ ہوا کیا؟ لائک مطلب they were at the press club. اگر چلیں ٹھیک ہے انہوں نے وہاں جانے کا فیصلہ بھی کیا تو وزیر اعلیٰ بھی صوبے کے ہی ہیں، سب کے لیے ایکسیسیبل ایک حد تک ہیں، اور یہ تو سیاسی رہنما تھے، ان میں سے کئی MPs MNAs ہوں گے. تو پھر کیا وجہ تھی؟ یہ ہوا بڑے بزرگ رہنما موجود تھے، کوئی پرووکیشن ہوئی تھی؟ ہوا کیا تھا؟ نہیں سمجھ میں آئی کہ وہاں لوگ جو ہیں وہ ایک دم، اگر انہوں نے پریس کلب بھی پہنچنا تھا تو اس کے بعد جیسے میں کل سن رہی تھی مختلف جو MQM کے سینئر رہنما وہ کہہ رہے تھے کہ اگر وہ روٹ چینج بھی کر لیتے تب بھی کسی نے آپ کو یہ رائٹ نہیں دیا کہ آپ بچوں کو، آپ عورتوں کو ڈنڈے ماریں. اچھا، اور بزرگ سیاستدانوں کو کل ڈنڈے حکومت نے، سعید غنی صاحب نے، I was hearing him، وہ ریلیٹ کرنا چاہ رہے تھے اس کو PSL کے پلیئر جس ہوٹل میں ٹھہرے ہوں اس سے، بلکہ وہ تھوڑا دور تھے. وہ تھوڑا دور تھے. دوسرا یہ جو ٹون استعمال کی، جو معافی مانگنے والی بھی، وہ ٹون جو ہے وہ بالکل بھی سمجھ سے باہر ہے. کیونکہ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بات کری کہ 27 فروری کو وہ نکلیں گے جی وفاق کے خلاف احتجاج کرنے. دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے اپنے صوبے میں، اپنے شہر میں جب کوئی بلدیاتی ایکٹ کے حوالے سے بات کرنے کے لیے جو سڑکوں پہ آ رہے ہیں تو ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے یہ لوگوں کو یاد رہے گا. اور کل کے اس پورے حادثے کے پاس خالد مقبول صدیقی صاحب نے کیا کہا میڈیا سے، آپ کو سنواتے ہیں. نسل پرست، ملک دشمن، پاکستان کو توڑنے والی جماعت، کراچی کی مہاجر ماں بہنوں بیٹیوں کو غیر مقامی پولیس نے آج جس طرح کا سلوک کیا ہے ہماری غیرت پر سوال ہے. کل یہ شہر یوم سیاہ منا رہا ہے. اچھا جی، اب ہے یہ کہ اس کے اوپر وفاقی حکومت کا ریئیکشن بھی سامنے آیا ہے. اچھا یہ آپ فوٹیج بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ صداقت حسین کی جو کہ MP ہیں، انہوں نے بتایا بھی کہ میں MP ہوں، لیکن ان کو ڈنڈا مارا گیا. نہ صرف ڈنڈا مارا گیا بلکہ آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے ان کو گھسیٹتے ہوئے لے کے گئے. ایک ڈنڈا مارا، اس کے بعد جب وہ گرے ہیں تو یہ نہیں کہ رک گئے ہیں وہاں سے. اچھا وہاں سے پھر دوبارہ سے ان کو ڈنڈا مارا گیا اور وہ یہ کہتے رہے کہ جی میں MPA ہوں. لیکن ایک بات آرڈرز بڑے اسٹرکٹ. میں ایک بات بتاؤں آپ کو مدیہ، جب ہم ویسے بات کرتے ہیں نا پنجاب کی، اگر یہ واقعہ پنجاب کی سڑک پہ ہوا ہوتا تو ہم چلے مان لیتے کہ وہاں پر ایک امپریشن ہے کہ ایک پولیس اسٹیٹ کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، سب جانتے ہیں. یہاں پر وداؤٹ اینی ڈائریکشن ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی نے نہ کہا ہو کہ بھلے MP ہو یا کوئی بھی ہو، رگڑ دو، دکھا دو، بتا دو.
یا جو بھی ہے یا سبق سکھا دو. اگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کے ڈائریکشن نہ ہو اچھا تو یہ سلوک اب یہ ہوا. کہا گیا کہ جی اس حوالے سے جو وہ انکوائری کی جائے گی اور کہا ہے کہ جی کیونکہ جو وزیر داخلہ ہیں اس صوبے کے وہ بھی وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ صاحب بھی ہیں, تو انہوں نے ڈائریکٹیوز دیے ہیں کہ جی پراپر انویسٹیگیٹ کیا جائے گا, لیکن ساتھ میں یہ بھی ڈیمانڈ کی جا رہی کہ بھئی یہ جو انویسٹیگیشن ہو یہ کھلی ہونی چاہیے, کیونکہ یہی تو وزیر اعلیٰ ہیں, انہیں کا ہی تو احتجاج ہو رہا تھا اور پھر وہی آگے سے ڈائریکٹیو دے رہے ہیں کہ جی اس کی تفتیش ہونی اچھا چاہیے. جی, اب یہ ہے کہ اس معاملے پہ وفاقی حکومت کا جو ریئیکشن ہے ہم نے آپ کو بتایا, فواد چودھری صاحب نے اس پہ اپنا ریئیکشن دیا ہے, کوئی جواز نہیں ہے, حمایت کا اظہار کیا, ظاہر ہے ان کے اتحادی بھی ہیں. اسد عمر صاحب نے بھی کہا کہ یہ آمرانہ طرز حکومت جو ہے قابل مذمت ہے اور یہ طاقت کے استعمال سے اختلاف کا حق غصب کرنے کی روایت شرمناک ہے. فاروق حبیب صاحب کا بھی اس پہ ریئیکشن سامنے آیا, اور سعید غنی صاحب نے پھر بعد میں سعید گفتگو غنی کی صاحب تھی. نے کہا, انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں بیسکلی نا جو انہوں نے روٹ تبدیل کیا ہے نا تو اس وجہ سے یہ مسئلہ ہوا ہے. تو کیا ان کا کہنا تھا, ذرا آپ کو سنواتے ہیں. غصے کے عالم میں وہ ہاؤس کے اندر گھس بھی سکتے تھے, اسی غصے کے عالم میں وہ کسی چیز کو آگ بھی لگا سکتے تھے, غصے کے عالم میں وہ برابر کی ہوٹلوں میں بھی گھس سکتے تھے. اگر تو انہیں علم تھا کہ ان کے کارکنوں میں بہت غصہ ہے اور شدید ناراضگی ہے تو پھر تو شاید ان کو بالکل کسی صورت میں بھی نہیں جانا چاہیے. یہ سیل کی وجہ سے بہت سارے کھلاڑی سیم ہاؤس سے متصل جو ہوٹلز ہیں اس کے اندر ٹھہرے ہوئے ہیں, وہاں ہائی سیکیورٹی الرٹ ہے. گزارش کی گئی, احتجاج ریکارڈ ہو گیا ہے, برائے مہربانی پریس کلب چلے جائیے. جب وہاں سے موو نہیں کر رہے تھے, مجبوری میں یہ اقدام کرنا پڑا. مجبوری میں یہ اقدام اٹھانا پڑا. تو اب یہ سے میرے خیال سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ جی یہاں سے بھی ڈائریکٹیوز دیے گئے کہ جی پھر ڈنڈے بھی برساؤ خواتینوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی سینئر ان کی رہنما کشور زارا استعمال کیا گیا کہ وہ یہ کر سکتے تھے, ایسا ہو سکتا تھا, یہ ممکنات میں سے تھا, تو ممکنات میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ہاں ممکنات میں تو کچھ بھی پھر ہو سکتا ہے. اس وقت ہم نے دیکھا کہ رات میں پھر جب رات دیر گئے رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا بہادر آباد میں, تو پھر ہم نے دیکھا کہ رات میں وہاں پر فاروق ستار صاحب بھی پہنچے, ان کو بھی ویلکم کیا گیا. وہاں پر پھر پاکستان تحریک انصاف کے کچھ رہنما بھی وہاں پر گئے. چلیں جی ایم کیو ایم کا اس پہ رد عمل لے لیں. بالکل جی بالکل جی. خواجہ اظہار الحسن صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, تو خواجہ صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. یہ جو مطالبات ہیں یہ بتائیے گا کہ اب کیا رکھے گئے ہیں ایم کیو پاکستان کی جانب سے, اور اگر ایسا نہیں ہوتا, نہیں مانے جاتے, تو پھر اب لاہ عمل کیا ہوگا آپ کا؟ ہم نے آج 3 بڑے مطالبات کیے. پہلی چیز تو یہ کہ فوری طور پر اس واقعے کے ذمہ دار جو پولیس افسران ہیں ان کو معطل کیا جائے, کیونکہ یہ ٹڈو والا یار کے تسلسل کا ایک سلسلہ ہے جس میں خواتین پہ لاٹھی برسائی گئی اور شیلنگ کی گئی. دوسرا ہمارا جو مطالبہ ہے اعلانیہ ہے کہ ہم یوم سوگ منا رہے ہیں, اور ہم اس میں تمام برادریوں سے, کراچی کے تمام تاجروں سے, وکلا سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اس یوم سوگ میں شریک ہوں اور سیاہ پرچم لہرائیں. اور تیسرا ہمارا فوری طور پر مطالبہ یہ ہے کہ اگر ہمارے جو گرفتار کارکنان بشمول ایم پی صداقت حسین بھائی, ان کو 24 گھنٹے میں رہا کیا جائے, اور اگر انہیں رہا نہیں کیا جاتا تو رابطہ کمیٹی کی دوبارہ یہ تجویز ہے کہ پھر ہم دوبارہ ان ساتھیوں کے لیے چیف منسٹر ہاؤس روانہ ہوں. اچھا یہ کہیے گا صاحب کہ کل ہم نے دیکھا کہ کل پھر سعید غنی صاحب انہوں نے کہا جی کیونکہ آپ لوگوں نے روٹ بدلا تو مجبوری میں ہمیں یہ قدم اٹھانا پڑا, اور پھر ساتھ میں انہوں نے کہا کہ جی معذرت خواہ بھی ہیں کہ اگر کوئی زخمی ہوا تو. اس پہ کیا اپنا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ تو وزیر اعلیٰ ہاؤس ایک عام گزرگاہ ہے, اس صورت کے آگے کسی خاص چلنے والے یا خاص پرمٹ کی موٹر سائیکل یا گاڑیاں نہیں چلتی, وہ ایک عام شارع ہے. ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر نہیں گھسیں, وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر گھسیں. یہ روڈ کو وزیر اعلیٰ کی جاگیر نہیں ہے. کراچی کے جس طرح عام شہری وہاں چلتے ہیں اسی طریقے سے ہمارا بھی وہاں پہ احتجاجی کارواں گیا اور ان کے آگے بیٹھا ہے. اور کیوں نہ بیٹھے, اسمبلیوں میں چیخ رہے ہیں تو وزیر اعلیٰ بہرا ہے. ہمارا چوک تک گئے تو وزیر اعلیٰ 7 دن پہلے ہم نے وزیر اعلیٰ کو نوٹس دیا, تو سعید غنی صاحب کے زہر افشاں بیانات اور مرتضی وہاب صاحب کے زہر میں بجھے ہوئے تیر وہ کراچی کی عوام تک ہمیں غصہ ہے. آخرکار ہم وزیر اعلیٰ بیٹھے, اور بیٹھنے کے بعد امپورٹنٹ ترین بات یہ کہ ہم سے مذاکرات کیے جا رہے ہیں. مرتضی وہاب صاحب اور ناصر شاہ صاحب مجھ سے فون پہ ٹائم لے رہے ہیں کہ ہمارا ڈیلیگیشن آنا چاہ رہے ہیں, ہم آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں, اور دوسری طرف ہماری ماؤں بہنوں پہ شیلنگ کروا دی. ہمارا 1 سال کا ایک بچہ ماں کی گود میں تھا, وہ شہید ہو گیا. ہماری 2 MPs جو ہے نا زخمی ہو گئے, ان کو لاٹھیاں ماری گئی ہیں. ہمارے ایک MPs صداقت حسین کو بے دردی سے گھسیٹا گیا. یہ کون سا طریقہ تھا کہ آپ کو اگر وزیر اعلیٰ ہاؤس آنا ہمارا پسند نہیں تھا تو آپ کو یہ طریقہ تھا کہ اب عورتوں کے اوپر آپ لاٹھی چارج کرتے؟ کس بات کی عورتوں کی یہ علم بردار بنتی ہے پیپلز پارٹی؟ یہ تو آج میں سمجھتا ہوں
पीपल्स पार्टी में मौजूद खवातीन के लिए भी शर्म का मकाम है। अच्छा चले, पीपल्स पार्टी से मुतालिक तो बात हो गई, ये अब बताइएगा कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कहा कि वजीर आजम को भी साथ खड़ा होना चाहिए हमारे साथ। अब बयान तो कुछ उनके वफाकी हुकूमत की जानिब से सामने आए, लेकिन क्या बराह रास्त आपका कोई राबता हुआ इससे मुतालिक? देखिए, ये मसला विफाक का तो क्या, ये तो पूरे पाकिस्तान का मसला है। हमारी मुखालिफ तरीन जमातों ने भी इस तशद्दुद की मजम्मत की है, और प्राइम मिनिस्टर तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान है, वो सूबे के आईजी से, सूबे के चीफ सेक्रेटरी से क्यों नहीं हिसाब मांग सकते कि आखिरकार ये क्या तशद्दुद हुआ है। टंडो यार में हमारा एक साथी शहीद हो गया, उस पर वजीर आजम क्यों नहीं बात कर सकते। गवर्नर सिंह यहाँ पे उनके नुमाइंदे हैं, उनका हमें फोन आया, उन्होंने इस बात की यकीन दहानी कराई, लेकिन चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे साथ अमली तौर पे खड़े हों, जिस तरह हम तमाम तर तकालीफ, तमाम तर तनकीद के बाद भी प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ खड़े हैं। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। ख्वाजा एजाज हसन साहब हमारे साथ तो मौजूद थे। और कल के दिन जो हुआ, जिस तरीके से एमक्यूएम के कारकुनों पर सिंध पुलिस की जानिब से डंडे बरसाए गए, उस हवाले से वो भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे थे। और आज इसीलिए आज सिंध भर में यौम सियाबी मना रही है एमक्यूएम, और उन्होंने कहा है कि वो सिंध भर में आज के दिन के हवाले से रैलीज भी निकालेंगे। ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आएंगे। अच्छा जी, बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आपका खैर मकदम है, और ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं और बात हम कर रहे थे कराची की सियासत की। और ये जो मामला है ना, ये क्यों हुआ सारा कुछ, ये इसलिए हुआ भाई कि वो लोकल गवर्नमेंट का जो एक मामला है एक एक्ट का, उसके ऊपर जो अपोजिशन है वो मानने को तैयार नहीं है, बिकॉज दे थिंक इट्स अनफेयर, और हुकूमत की जानिब से उनकी बात ही सुनी नहीं जा रही। तो इतने अरसे से जो हमने देखा कि सिंध असम्बली के बाद जमात इस्लामी भी धरना दिए बैठी है, उसके जानिब से ये ऑपोजिशन भी अलग अलग समतों में जाके ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। बिल्कुल, लेकिन एक जानिब हम देख रहे हैं कि सिंध असम्बली जो है वो उन्होंने कहा है कि वो 27 फरवरी को निकलेगी और वो वफाक के खिलाफ करेगी एहतजाज। सिंध हुकूमत जी वो निकलेगी, कराची से निकलेगी, पीपल्स पार्टी निकलेगी, और साथ में उन्होंने कहा कि जी हम बात करेंगे कि जी सूबों को हक दिया जाए। तो दूसरी जानिब जब उनकी अपोजिशन जमातें जो कि सिंध में बैठी हैं वो कह रही हैं कि आप अपने सूबे के हक के हवाले से तो बात करें, लेकिन वो वसाइल जो कि आप मांगने जा रहे हैं तो क्या वो आप नीचे की जो बॉडीज हैं उन तक भी मुंतकिल करते हैं? तो क्या लोगों को वो वसाइल मिल रहे हैं जिसकी आप बात करें? खैर इस पे हम आगे जाके भी बात करेंगे। नंबर गेम सिंध असेंबली का अलग है भाई, लोकल गवर्नमेंट का अलग है, तो देयर शुड बी नो कंपैरिजन। अच्छा, विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक के बाद दोबारा इस पे बात करेंगे हेडलाइंस के बाद। अच्छा जी, 10 बजकर वक्त हो चुके हैं 5 मिनट, और प्रोग्राम है बाखबर सवेरा, और मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सिद्दीकी। मेरे साथ मौजूद हैं काफ़ी अरसे बाद वापस आने वाली सैयदा मदीहा ज़हरा नकवी। तो आई एम श्योर कि आप लोग बड़े ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अच्छा, ये ना लोग समझ रहे हो कि मैं गिद्दे शिद्दे डालने में मसरूफ थी, क्योंकि आपको पता है लुडियाँ मेरी मशहूर हो चुकी हैं। एक तो माशरे से आप मेरे खाने का तस्करा करते रहे, हम लोगों ने कहा कि उसका पेट ना खराब हो। बिल्कुल नहीं, दूसरी चीज़ है लोग पूछते रहे इधर उधर, वेयर इज मदीहा, वेयर इज मदीहा। अच्छा, मैं आपको मजे की बात बताऊं, एक मैं आप लोगों के साथ जोक शेयर करती हूँ, मुझे लोगों की समझ में नहीं आई बात। अच्छा, मैंने ट्वीट भी की बिकॉज मी एंड माई हस्बैंड वी बोथ कॉन्ट्रैक्टेड वायरस। तो उसके बाद ना मुझे लोगों के फ़ोन आते थे, वो कहते थे ओ हमने आपको फ़ोन करना था, फिर हमने कहा पता नहीं इस वक्त आपकी बाहर ना गई हूँ। तो मैंने कहा कोविड में कौन बाहर जाता है? एक्सक्यूज मी, रुक जाए प्लीज, सेटल डाउन, स्टॉप हियर, मुझे बताएं ज़रा। अच्छा, मुझे उससे पता चला कि जो लोग हैं वो शायद कोविड में बाहर निकलते रहे हैं भाई, निकलते हैं। क्योंकि लोग मुझे पूछ रहे हैं कि अच्छा आप लोग घर पे हैं। मैंने कहा और हमने किधर जाना है? अच्छा, अल्लाह ने करे हॉस्पिटल जाने की नौबत मैं नहीं। वही बात कर रहा था कि देखें, एक तो ये है कि लोग इसको सीरियस नहीं लेते। हाँ। अब हो सकता है कि ये ओमिक्रॉन जो है वो ऐसा डोमिनेट वेरिएंट हो जिसकी वजह से इसकी लिथैलिटी कम हो जाए इस वायरस की, लेकिन वी हैव अ लॉन्ग वे टू गो। तब तक हमें सारे जो प्रोटोकॉल्स एंड प्रोसीजर्स जो है वो फॉलो करने हैं, एसओपीज को फॉलो करना है। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ, मैं कई डिपार्टमेंटल ये जो बड़े स्टोर्स हैं उनके अंदर जाने का मौका मिला, लेकिन वहाँ पर ना मास्क को फॉलो किया जा रहा है। अच्छा, बस ऐलानात हो रहे हैं रोबोटिक कि जनाब अपने एसओपीज को फॉलो करें। उनका स्टाफ ने नहीं मास्क पहना हुआ, उनके मैनेजर्स ने नहीं मास्क पहना हुआ। जब वो लोग नहीं पहनेंगे तो फिर आवाम कहाँ से पहनेंगे? You should practice what you preach. साथ में प्लीज़ वैक्सीनेशन ज़रूर कराएं। ये अल्लाह पाक का बहुत करम है कि हमारे पास वैक्सीन आ चुकी है। हुकूमत वक्त ने हमारे लिए इतनी आसानी की है, मुफ्त हमें वैक्सीन मिली है। और फिर दूसरी बात ये कि अल्हम्दुलिल्लाह शी इज सिटिंग हियर। अल्लाह ताला की अपनी मर्जी और मंशा भी होती है, सेहत देनी होती है, लेकिन साथ ही साथ वन ऑफ द रीजंस इज कि शी गॉट वैक्सीनेटेड, और 2 शॉट्स तो लिए था, अब इंशाल्लाह बूस्टर भी लेंगी, और इसी वजह से जो है वो सीवियरिटी या हॉस्पिटलाइजेशन की नौबत नहीं आती। तो बाकी तो जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में, लेकिन हमें हीला करते रहना चाहिए। हमारे हाथ में कि हम वैक्सीनेट खुद को कर लें,
बूस्टर्स लगवा लें और साथ में एहतियात रखें। खैर कोविड के वाले से बात करेंगे क्योंकि पिछले गुज़िश्ता 24 घंटों में अगर देखा जाए तो जो पॉजिटिविटी की शरह सती दैट इज अगेन 11.91। अच्छा और ये उन लोगों में से हु आर गेटिंग टेस्टेड, तो भाई ये जो किट्स की कीमतें हैं ना खुदा इसको भी कम करवा दें, वजीर आजम साहब इसका भी 8,000 टेस्ट और कुछ करें। 8,000 का टेस्ट है भाई, आप खुद देखें। और साथ में लोग बेचारे वैसे 1300 से 1500 के दरमियान हो सकता है। उसमें भी बड़ी बड़ी बहुत सारी लैब्स के खिलाफ अब चीजें भी हो रही है कि जी ऑथेंटिक टेस्ट नहीं आ रहे, फॉल्स टेस्ट आ रहे हैं। सो देखिए जी क्या होता है। खैर बहुत सारी चीजें, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। मुल्क की सियासत में ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट की गूंज, वजीर आजम की हुकूमती तर्जुमानों को भरपूर जवाब देने की हिदायत। वजीर आजम हाउस में सियासी और अस्करी क़यादत की बैठक, दौरा चीन के हवाले से मुशावरत भी की गई। सख्त सर्दी से न सिर्फ नज़ला, खांसी और गले की खराबी का सामना रहता है, हड्डियों के अमराज भी बढ़ जाते हैं। पुरानी चोट का दर्द बढ़ने लगता है। पानी का ज्यादा इस्तेमाल मुख्तलिफ अमराज को कम करता है। मौसम सरमा आते ही समुद्री ग़िज़ाओं की तलब में भी इजाफा हो जाता है। मछली की मुख्तलिफ डिशों की तैयारी, झींगे का इस्तेमाल जिगर को महफूज बनाता है। मछली का तेल कोलेस्ट्रॉल और चर्बी को कम करता है। अच्छा जी, पाकिस्तान से ईरान तक का मोटरसाइकिल पर 8,000 किलोमीटर का सफर, दोनों हमसाया और बरादर मुल्क के आवाम को करीब लाने की कोशिश। पाकिस्तानी नौजवान बाइकर अपना सफर मुकम्मल करके रहीम यार खान पहुंच गया। ओके जी, तो अब हम बात करने जा रहे हैं मुल्क में सियासी सूरत हाल जो बनती चली जा रही है। एक तो सिंध में हमने वाकया देखा, ऊपर से वफाकी सतह पर भी एक देख रहे हैं कि ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, फिर उसके बाद मामला जो हैं कि कहा यह जा रहा है कि करप्शन बढ़ता चला जा रहा है। 140वां नंबर पाकिस्तान का है, लेकिन एक चीज़ ये है कि उस लिस्ट में बांग्लादेश का नंबर भी 146वां 47वां है, फिर बाकी मुल्क भी हैं। लेकिन हम अपने आप को अपनी से कंपेयर कर रहे हैं ना कि हम पहले कहाँ स्टैंड कर रहे थे। वहाँ पर खाता है तो लगाता है वाला सीन है ना, कि वहाँ पर एटलीस्ट ये है कि जो उनकी जीडीपी की ग्रोथ है वो भी अच्छी है। अच्छा, जीडीपी की ग्रोथ ये भी अच्छी बता रहे हैं, लेकिन आप ये देखें कि वो दैट इज़ डिफरेंट। मतलब वो कह रहे हैं कि 5.3 की शरह या कुछ बता रहे हैं, लेकिन वो एक घर की इंडिकेशन है कि भाई एक घर में अगर इतने 4 लोग हैं तो वो इतना कमा रहे हैं, लेकिन सेपरेटली उनकी इंडिविजुअल इनकम क्या है। या ये भी तो हो सकता है कि इस मुल्क में सिर्फ सरमायाकार फायदा उठा रहे हो, बेचारे तनख्वाहदार को उसका असर ना पहुंच रहा हो। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में बहुत से पैरामीटर्स हैं उनको जज करने के। एग्जैक्टली, यू आर एब्सोल्युटली राइट, पैरामीटर्स तो हैं। फिर साथ में जब आप बांग्लादेश का नाम लेते हैं तो मेरे ज़हन में आटा आ जाता है। हम आटा बना रहे हैं, हमारी क्रॉप हो रही है, वो उसको इम्पोर्ट कर रहे हैं, फिर भी महंगा हमारे पास ही है बाय द वे। अच्छा जी, कल जो कराची की सूरत हाल थी उस हवाले से हम बात करेंगे और हमें ज्वाइन करें, कराची की डायनामिक्स को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मज़हर साहब एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। मज़हर साहब, सबसे पहले तो आपसे आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहेंगे कि जो कल कराची में जो हुआ है, हमने देखा है कि एक तरफ तो जमात इस्लामी भी एहतजाज करी है, फिर कल MQM ने भी जो एहतजाज किया, और फिर जिस तरीके से वो एहतजाज ख़त्म हुआ और जिस तरीके से सिंध पुलिस की जानिब से डंडे बरसाए गए, लाठी चार्ज किया गया, उनके कारकुन भी जो है वो जाम बहक हो गए, क्या कहना चाहेंगे इस पर? जी वालेकुम अस्सलाम और बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, कल का जो वाक़या है वो न सिर्फ ये कि काबिल मज़म्मत है बल्कि बहुत ही अफसोसनाक भी है, और इस पूरी सिचुएशन को बहुत अच्छी तरीके से हैंडल किया जा सकता था जो बदकिस्मती से नहीं किया। कराची में इस वक्त एहतजाज की एक फ़ज़ा बनी हुई है और मुसलसल 1 जमात 2 जमात 3 जमात यानी हर तरफ अगर आप देखें, और इसकी वजह से 2 चीज़ें बहुत ज़्यादा हो रही हैं। एक तो ये कि हम सबको पता है कि कराची में एक सड़क भी अगर वहाँ रुकावट खड़ी हो जाए तो कितना बड़ा ट्रैफिक जैम होता है, और ट्रैफिक जैम के अपने मसाइल हैं, जैसे एम्बुलेंसेस वगैरह को खास तौर पे मैं खुद कल फंसा रहा हूँ, तो आई कैन इमेजिन कि कितने मसाइल का सामना लोगों को हो सकता है और होता रहा है इससे पहले भी माजी में। अब इसमें गवर्नमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है? अब चाहे जमात इस्लामी का 27 दिन से एहतजाज है, लेकिन उस मसले को हल नहीं किया जा रहा, मुताखरात को अननेसेसरी ड्रैग किया जा रहा है, जिसकी वजह से अब वो उन्होंने अनाउंस किया है कि वो 27 जगहों पे धरना देंगे। अब तक कि इस शहर का क्या होगा जब सब जगहों पे धरना दिया जाएगा। अब कल जो वाक़या हुआ था, इसको बहुत आसानी से अगर वज़ीर आला खुद चाहते या उनके वज़रा चाहते
जिनके बयानात देख के मुझे बहुत ही अफसोस होता है कि आप एक सिचुएशन पे पानी डालने के बजाय उसमें मजीद आप जो है सिचुएशन को और ज्यादा इस तरफ ले जा रहे हैं, जिससे कशीदगी बढ़ेगी, जिससे तसादुम की राह होगी। तो मेरा ख्याल है कि अगर एमक्यूएम के डेलीगेशन को बुलवा लिया जाता बातचीत के लिए वजीर आला हाउस और इवन जमात इस्लामी को, और जो जमातें, क्योंकि इस पूरे इशू पे बल्दियाती कानून के पूरे इशू पे पीपल्स पार्टी के अलावा कोई दूसरी जमात ऐसी नहीं है जो उसको सपोर्ट कर रही है। बिल्कुल ऐसे है। लिहाजा उसका तरीका यही होता है कि जहां आप बिल्कुल एक आइसोलेटेड खड़े हुए हैं एक इशू के ऊपर, वहां बजाय इसके कि आप एक रैशनल अप्रोच अडॉप्ट करें, लोग बुलाएं पार्टी के लीडर्स को, जो है उनको एंगेज करें, और जिस तरीके से एक या तो आप उनको कन्विंस कर लें या वो आपको कन्विंस कर लें, लेकिन जब चीजें सड़कों पर आ जाती हैं तो फिर किसी के कंट्रोल अच्छा में सर, नहीं एक और चीज मुझे बताएं कि एक तो चीज चले उसके ऊपर बाद में जो बयानात है उसके ऊपर तो अलग से बात करेंगे, लेकिन जिस तरीके से अच्छा बड़े तकलीफ दे मनाजिर हैं कि जिस तरीके से एक उमर रसीदा खातून रहनुमा को डंडा मारा गया, फिर उसके बाद एक एमपीए को जिस तरीके से पहले मारा गया, वो गिरे तो फिर उनको फिर वहीं गिरे हुए भी मारा गया, फिर उसके बाद उनको घसीटा गया। मकबूजा कश्मीर में ऐसे मनाजिर देखने में मिलते थे, या फिर पंजाब के हवाले से एक जिस तरह से मैं पहले भी बात कर रहा था कि एक पाई जाती है राय कि वो पुलिस स्टेट है और वहां पर पुलिस खुद नोटिस लेते हुए ऐसे काम कर जाती है। कराची में ये इस तरह के मनाजिर इतने देखने को नहीं मिलते, तो ये अचानक ही कहां से? हमारे यहाँ वो मॉब मेंटालिटी को, हालांकि इस शहर ने तो खैर पिछले 60-70 साल में यही चीजें देखी हैं, लेकिन एक मॉब मेंटालिटी को किस तरीके से कंट्रोल किया जाता है, इसकी ट्रेनिंग कभी भी पुलिस में होती ही नहीं है। उनको या तो वो अलर्ट होते हैं, चुपचाप बैठे होते हैं, साइड में बैठे चाय पी रहे होते हैं या मोबाइल फोन देख रहे होते हैं, और या वो इतने ब्रूटल अंदाज में जो है मारते हैं कि वो ये सोचते भी नहीं कि ये सारी चीजें जो हैं ये अब स्क्रीन पे जाती हैं। जिस तरीके से आप मार रहे थे कल खवातीन को, जिस तरीके से घसीटा जा रहा था एक इलेक्टेड एमपीएस को, ये चीजें कभी भी, और खास तौर पे उस पार्टी के और उस हुकूमत को जो ये दावेदार है कि वो इंसानी हुकूक की बहुत बड़ी अलमबरदार है, वो जमहूरी रिवायतों की बहुत बड़ी अलमबरदार है, उसकी हुकूमत के अंदर, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर इस तरह की चीजें जो हैं वो इंतहाई शर्मनाक। स्पेसिफिक कोई ऐसा टाइम जब ये आगे खुद भी अब करने जा रहे हैं, क्योंकि 27 फरवरी को जब इनका अपना भी प्लान है कि ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ये इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेगी, तो फिर एक तरफ हम ये एहतजाज देख रहे हैं कि वो खुद कैसे एहतजाज का हक दे रहे हैं अपनी अपोजिशन जमातों को, और फिर आगे जाके खुद क्या एक्सपेक्ट करती है हुकूमत से। मुझे मजीद साहब ये बताइएगा, हमें समझ में नहीं आई, दो डिफरेंट किस्म के हम देख रहे हैं स्टेटमेंट्स आ रही हैं। एक तरफ सईद गनी साहब कह रहे जी मजबूरी थी क्योंकि रूट बदल लिया तो ये हमें मजबूरन करना पड़ा, दूसरी जानिब हम देख रहे हैं नासिर हुसैन साहब वो ये बात कर रहे हैं कि जी हम इसकी तहकीकात करवाएंगे कि ऐसा कैसे हो गया कि पुलिस ने ये इंतहाई कदम उठाया। तो मतलब उनको नहीं पता कि उनकी नाक के नीचे पुलिस क्या कर रही है। और अगर देखा जाए तो यहाँ के तो वजीर दाखिला सिंध जो है सैयद मुराद अली शाह साहब खुद हैं। देखिए यही नहीं, अगर ये जिस तरीके से रेड जोन की बात की जाती है ना, इस पर अगर आप कभी एक प्रोग्राम रखें तो ये रेड जोन है ही नहीं। रेड जोन में वजीर आला हाउस के इर्द गिर्द हाई राइज बिल्डिंग नहीं खड़ी की जाती, वहां उसको उस तरफ ये कभी नजर नहीं जाती किसी के कि वहां एक जो है हाई राइज बिल्डिंग्स आपने खड़ी कर दी, इससे सिक्योर होगा या इनसिक्योर होगा। तो रेड जोन का तस्वुर हमारे यहाँ सिर्फ किताबों में है। रेड जोन सिर्फ उस वक्त अप्लाई होता है जब आपने किसी के खिलाफ कार्रवाई करनी होती है कि ये रेड जोन में दाखिल हो गए। अगर आप रेड जोन की पूरी उसको देखें तो इस रेड जोन में सिर्फ खुदकश धमाके ही नहीं हुए हैं, इस रेड जोन में बॉम्ब ब्लास्ट भी हुए हैं, टारगेट किलिंग्स भी हुई हैं, ये सारी चीजें हुई हैं, तो वो छोड़ दें। लेकिन अहम बात यह है कि एक इशू था और पिछले कई महीनों से चला आ रहा है, इस इशू पे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को ये सोचने की जरूरत थी कि इस इशू के ऊपर उनका कोई साथ देने को तैयार नहीं है, वो भी जो उनके वैसे भी करीब थे। अवामी नेशनल पार्टी उठा लें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज उठा लें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठा लें, जमात इस्लामी उठा लें, JUI उठा लें, कोई एक जमात सिंध गवर्नमेंट बताए जो इस इशू पे उनके साथ खड़ी हो। तो असल चीज ये कि अगर कोई नहीं खड़ा तो इसका मतलब है कानून में कोई ना कोई ऐसी चीज है कि जिसकी बुनियाद पे सब इसकी मुखालफत कर रहे हैं। और वो क्या चीज है? वो बेसिक चीज ये है कि आप बल्दियाती इदारों के पावर्स वापस ले रहे हैं, उन इदारों को बजाय इसके कि आप और पावर्स दें
آپ نے ان اداروں کو مزید کمزور کر جائیں. پیپلز پارٹی کو تو بے انتہا اختیارات دے کے اپنے آپ کو اس پورے ایشو سے وڈرا کر لینا چاہیے تھا. آپ کو تو سیاسی ایڈمنسٹریٹر بھی نہیں بنانا چاہیے تھا. آپ کو غیر سیاسی ایڈمنسٹریٹر بناتے, چاہے وہ آپ کا لائک مائنڈیڈ ہی شخص ہوتا, اس کو بناتے. جب آپ پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹر آپ نے بنایا تو پھر سارا بلیم بھی آپ کے اوپر جاتا ہے. اور یہی چیز سمجھنے کی ہے. پیپلز پارٹی کو کراچی کی پالیٹکس کی ڈائنامک سمجھنے کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کراچی میں اس کا ایک بڑا ووٹ بینک رہا ہے, لیکن جس انداز میں وہ ٹیکل کرتی ہے اور جس انداز میں وہ یہ قانون لائے ہیں, مجھے آج تک کوئی ایک لاجک نہیں بتائی گئی کہ کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو سندھ گورنمنٹ کے انڈر کیوں دیا گیا. مجھے آج تک یہ نہیں سمجھ میں آیا کہ کبھی آپ واٹر بورڈ کو کی پاورز لے لیتے ہیں, کبھی آپ دوسرے لے لیتے ہیں, کبھی آپ نے کے ایم سی کے اسکول لے لیے, کبھی کے ایم سی کے ہاسپٹل لے لیے. یہ کیوں؟ مطلب اس کی کوئی لاجک ہے؟ اگر لاجک یہ ہے کہ جی ہاسپٹلز کام نہیں کر رہے تھے, تو پھر فیڈرل گورنمنٹ جب کبھی آپ کو یہ کہتی ہے کہ جی یہاں جنا ہاسپٹل میں کام نہیں ہو رہا, لہٰذا ہم اس کو ہم واپس لے رہے ہیں. این آئی سی وی ڈی کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. اچھے کام بھی انہوں نے کیے ہیں, جس طرح ٹراما سینٹر بنایا ہے, این آئی سی وی ڈی بنائی ہے, وہ بھی اس طرح کی پالیٹکس کر کے وہ ضائع کر دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کراچی کو پالیٹکس کو ون اوور کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح کے اقدامات سے کبھی بھی ون اوور نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مظہر عباس صاحب. بہت کچھ سوچنے کی ضرورت ہے, خاص طور پر اس طرح کے ڈیسیجنز جس طرح سے مدیہ بار بار مینشن کری ہے کہ وزیر داخلہ کا قلمدان بھی مراد علی شاہ صاحب کے پاس ہے, اور ان کی پرسنالٹی ویسے ایسے دکھائی نہیں دیتی کہ وہ اس طرح کے سخت آرڈرز کریں, لیکن ان کی جانب سے اپوزیشن کو اقلیت قرار دینا, پھر اس طرح کی باتیں, پھر بہت سے ایسے ایشوز ہیں جس پہ بہت سوچنے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا نہیں, پھر اقلیت پہ بولا کہ جی جو باہر ٹرم یوز ہوتی ہے کہ وہ اس میں ہم نے ان کو مائنورٹیز بولا تھا. بالکل, انہوں نے پھر اس کو سائڈ پہ کر لیا. لیکن اب دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ جیسے ہم دیکھ رہے تھے کہ کل مسلم لیگ نون بھی, اور خود ہم نے دیکھا کہ فیڈرل حکومت کے بھی جو رہنما ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اس حوالے سے جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے. بالکل جی, ہونی چاہیے. اچھا جی, ایک بریکنگ نیوز یہاں پر ہم آپ کو دیں گے. کراچی کے علاقے صدر میں دوست نے ایک دوست کو قتل کر دیا تھا, اور پھر اس کے حوالے سے کوئی انکشافات بھی سامنے آئے ہیں. ملزم نے اعتراف بھی کیا ہے, ملزم پکڑا بھی کیا ہے. کیوں ہوا یہ سب کچھ, یہ کون بتا رہا ہے؟ بالکل جی, ہمارے ساتھ موجود ہے نذیر شاہ, ہمارے نمائندے, ان سے جانیں گے کہ یہ واقعہ ہوا کیا تھا. نذیر, یہ بتائیے گا کہ یہ کیا ہوا تھا, کہ ایسی کیا نوبت آئی کہ دوست نے اپنے ہی دوست کو قتل کر دیا؟ صدر پولیس ہے جس نے لکی اسٹار کے قریب پیرس ہوٹل میں چھری ہوئی آواز سے قتل ہونے والے کیس کو 24 گھنٹے میں حل کرتے ہوئے شفاقانہ قتل میں ملوث دوست کو گرفتار کر لیا, جس نے انکشاف کیا کہ اس نے کئی سال سے ہونے والی بدفعلی اور بلیک میلنگ کا بدلہ لیا ہے. ملزم اسامہ ہے, جس کے مطابق وہ یاجد بونیر سے تعلق رکھتے ہیں اور 4 سال سے کراچی جمشید روڈ پر ایک ہی مدرسے میں ساتھ پڑھتے تھے. اور یاجد اسے بلیک میل کر کے غلط کام پہ مجبور کرتا تھا اور اس سے بدفعلی کرتا تھا, جس پر اس نے مدرسے انتظامیہ کو شکایت کی تو یاجد کو مدرسے سے نکال دیا گیا. ملزم کا کہنا ہے کہ وقوعے کے روز یاجد نے اسے فون کر کے ہوٹل پیرس بلایا تو اس نے سمجھا کہ اب وہ پرانی بات ختم کر کے دوستی کرنا چاہتا ہے, تو یہ ہوٹل پہنچا, اس کے بعد چائے پی, ناشتہ کیا, لیکن یاجد نے ایک مرتبہ پھر اسے غلط حرکت کرنے کی کوشش کی اور منع کرنے پر جیب سے خنجر نکالا تو اسامہ اور یاجد کی کمرے میں پہلے خوب لڑائی ہوئی اور خنجر گر گیا, جس کے بعد اسامہ نے اسی خنجر سے یاجد کو ذبح کر دیا اور اس کے جسم پر چھریوں سے مزید وار کیے. اسامہ کے مطابق اگر وہ اسے نہ مارتا تو یاجد اس سے قتل کر دیتا, اور قتل کے بعد ملزم بنیر فرار ہو رہا تھا کہ پولیس نے اسٹاپ سے گرفتار کیا. ایس ایچ او صدر عرفان میو کا کہنا ہے کہ ملزم کے قبضے سے جو مقتول ہے اس کا فون بھی برآمد ہوا ہے اور اس سے اب مزید تفتیش کا عمل جاری ہے. جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا نذیر شاہ, آپ نے تفصیلات دی. اور ابھی ایک اور خبر ہمارے پاس ہے بدین سے, کہ بدین میں حیدرآباد ہائی وے پر ٹرک اور گاڑی میں تصادم ہوا ہے. افسوسناک کے واقعہ پیش آیا ہے, جس کے نتیجے میں 2 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. بہت جی, گاڑی کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کنڈیشن کیا ہے, اور آبویسلی یہ روند دیا ہے بیسیکلی ٹرک نے اس گاڑی کو. تصادم تو ظاہر ہے کہ اسے نہیں کہیں گے, کیونکہ وہ ٹرک اور اس کا جو ہیت ہے اور اس کی جو بہت فرق ہے, تو بیڑا غرق بیچاری گاڑی کا آپ دیکھیں کہ کیا حال کر دیا ہے. اور یہ تیز رفتار جو ہے وہ گاڑی چلانے کے چکر میں اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں. ابھی یہ ڈٹرمن کیا جا رہا ہے کہ اس میں قصور کس کا تھا, لیکن ٹرک ڈرائیورز جو ہیں وہ بالکل بے لگام ہو کر, ہم کسی بھی سڑک پہ یا شارع پہ دیکھیں ایگزیکٹلی ایسے ہی دیکھا ہے کہ جب جتنی بڑی ہائی ویز ہیں اس پہ مقصد دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو بڑی بڑے جو ٹرکس ہوتے ہیں یہ کس طریقے سے کتنی سپیڈ سے وہاں سے گزر رہے ہوتے ہیں, اور کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا, پرسان حال نہیں ہوتا, کہ کوئی کنسرن سڑکوں کو کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, اور پھر ایسے حادثات ہوتے ہیں پھر جس میں بڑا جانی نقصان بھی ہوتا ہے.
خیر جی ذرا آگے بڑھتے ہیں اینڈ وی ریئلی نیڈ ٹو ٹاک اباؤٹ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ آئی ہے جس میں پاکستان سمہاؤ اگر اس میں کرپشن کا انڈیکس دیکھیں تو اس میں پاکستان تھوڑا سا ہم دیکھیں گے کہ کرپشن کے لحاظ سے اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ میں ترقی کی ہے. بات آپ نے صحیح کی ہے, مطلب 180 ممالک میں سے پاکستان کو جو ہے وہ 140واں نمبر ہے. اور اس بات پہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون جن کے ٹائم میں 2018 میں اگر دیکھا جائے تو یہ نمبر 117 تھا, تو اب وہ کافی زیادہ فیڈرل گورنمنٹ کو, نہ صرف مسلم لیگ نون بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں وہ حکومت کو کافی کرٹیسائز کر رہی ہیں. بالکل جی. اور پھر اس کے بعد جو ترجمان ہیں جو کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرح سے حکومت کی جان ہے, تو ان کو کہا گیا ہے کہ بھائی آپ نے یہ معاملہ ہائی لائٹ کرنا ہے کہ یہ جو اپوزیشن کی کرپشن ہے نا اس کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے, حکومتی جو کام ہے ان کو بتانا ہے کہ کس طریقے سے وہ کریں. لیکن اب بھی 3.5 سال گزرنے کے باوجود بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ جناب آپ شریف خاندان نے کس طریقے سے منی لانڈرنگ کیا اس کو دوبارہ سے ہائی لائٹ کریں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو بار بار ریپیٹ ہو کہ میں فواد چودھری صاحب کو بھی سن رہی تھی اس حوالے سے, تو انہوں نے کہا کہ بڑی بیتوقی قسم کی رپورٹ ہے. لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ اگر یہ رپورٹ ابھی ایسی ہے جس کو نہیں مانتے, جو آج سے 3 سال پہلے جو رپورٹ تھی کیا اس کو بھی وہ مانتے ہیں یا نہیں مانتے, جس میں یہ بھی بتایا گیا کہ مسلم لیگ نون کے دور میں کس قدر کرپشن جو ہے. مین وائل جو ہے وہ وزیر اعظم اور آرمی چیف کی 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی ہے, اور پی ایم آفس کے اعلامیہ کے مطابق پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور, اس کے علاوہ ملک کی سیکیورٹی, افغانستان کے حالات سمیت خطے کی صورتحال پر گفتگو ہوئی, اور ایک اہم اجلاس بھی ہوا. اور سول اور عسکری قیادت کا وزیر اعظم ہاؤس میں اور آرمی چیف اور ڈی جی ISI بھی شریک تھے. تو دورہ چین سے متعلق جو امور ہے وہ بھی اس میں ڈسکس ہوئے ہیں. بالکل جی. اچھا, اس حوالے سے تمام تر جو پولیٹیکل سینیریو پہ ہم گفتگو کریں گے اور تجزیہ لیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام رپورٹرز کی جان, اور اگر ہمارے بھی شو کی جب بھی آتے ہیں وہ جان ہی بن جاتے ہیں. صابر شاکر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. صابر صاحب گڈ مارننگ, بہت شکریہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ آئی ہے جس میں ہم نے دیکھا کہ اور کسی چیز میں نہیں تو کوئی بات نہیں, ہم نے کرپشن میں ترقی کر لی ہے, اس رپورٹ کی وقت کیا ہے؟ دیکھیں, اس رپورٹ کی وقت وہی ہے جو ماضی میں رپورٹس کی وقت ہوتی تھی. اگر اس رپورٹ کو تسلیم نہیں کیا جاتا تو پھر ماضی میں جو رپورٹس ہیں ان کو بھی تسلیم نہیں کیا جانا چاہیے. اگر ماضی میں ہم تسلیم کرتے رہیں تو پھر اس رپورٹ کو بھی ماننا پڑے گا. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ ٹھیک ہے, ان کی آپ اعتراضات کر سکتے ہیں, ان کو اکاؤنٹیبل کر سکتے ہیں, لیکن اصل چیز ہے کہ جو اس میں پوائنٹس اٹھائے گئے ہیں ان میں ہو سکتا ہے کچھ غلط ہوں لیکن کچھ صحیح بھی ہیں. اور ان جو صحیح پوائنٹس ہیں, جو صحیح اعتراضات ہیں, ان پہ میرا خیال ہے توجہ دینی چاہیے گورنمنٹ کو, اور سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی طرف جانا چاہیے, اور خاص طور پہ اس کا محاسبہ ہونا چاہیے. لیکن صرف یہ کہہ دینا کافی نہیں ہوتا کہ یہ بالکل کیا کہنا چاہیے میلافائڈی ہے اس میں, یہ درست نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کی جو وائس چیئر پرسن ہیں وہ ڈاکٹر ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ ہیں, اور آپ کو معلوم ہے کہ ریٹائرڈ جسٹس بھی ہیں, اور ولید اقبال صاحب جو کہ سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کی والدہ محترمہ بھی ہیں. تو یہ سب کچھ چیزیں ہیں, تو پھر گورنمنٹ کو ان کو ایڈریس کرنا چاہیے ان ایشوز کو. اچھا جی, اب یہ بتائیں کہ ایک چیز جو ٹاپک ہے, یہ حکومتی ترجمان آپ کو پتہ ہے کہ وہ کافی ایکٹیو رہتے ہیں حکومت کے معاملات کو آگے ہائی لائٹ کرنے کے لیے, لیکن اس کے اندر پھر سے اب وزیر اعظم صاحب کی جانب سے انہیں ہدایت دی گئی ہے کہ شہباز شریف کی کرپشن اور پھر منی لانڈرنگ کے معاملات کو بھرپور انداز سے اٹھایا جائے. یعنی کہ وہ چیز جس کو الٹ کے الٹنا پلٹنا پھر الٹ کے پھر پلٹنا, وہ کافی چیزیں ہو چکی ہیں, تو ان کو دوبارہ سے ان کو کیا جائے کہ کس طرح سے چپراسیوں اور فلانے لوگوں کے ذریعے وہ کرپشن کی گئی مبینہ طور پر. تو ڈو یو تھنک کہ اٹ ول ورک ناؤ 3.5 سال گزرنے کے بعد بھی؟ میرا خیال ہے کہ دیکھیں, عمران خان صاحب نے یا پاکستان تحریک انصاف نے اس کی اونرشپ جو لے لی ہے نا کہ ہم پیسہ ریکور کریں گے اور بینکوں میں لے کے آئیں گے, تو وہ ان کا کام نہیں ہے. یعنی کہ ایگزیکٹو کا کام نہیں ہے, جوڈیشری کا کام ہے. گورنمنٹ کا کام یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف کیس کو عدالت میں پریزنٹ کرے بہت زبردست طریقے سے, سالڈ وے میں, اور وہاں پہ زیادہ زور اگر وہاں پہ کمرہ عدالت میں لگا دیا جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے, اور تاکہ ملزمان کو کہیں ادھر ادھر بھاگنے کا موقع نہ ملے. لیکن ہمارے ہاں یہ بدقسمتی ہے کہ یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کا یہ ٹرینڈ رہا ہے کہ میڈیا ٹرائل زیادہ کیا جائے اور جوڈیشل ٹرائل پہ وہ کم توجہ دیتے ہیں. مسئلہ یہی ہے نا کہ وہ این آر او دینے کی بات بھی ہم سوال اٹھاتے تھے, آپ بھی اٹھاتے تھے کہ این آر او دینا تو اختیار ہی نہیں ہے ایگزیکٹو کا,
اس سچویشن میں کیونکہ کیسز آر ان دا کورٹ. بالکل ایسا ہی ہے. این آر او ڈیل ڈھیل یہ ساری باتیں اگر آپ کورٹ میں کیس بہت اچھا پریزنٹ کر دیں, اور کیونکہ جوڈیشری کے سامنے عدالت کمرہ عدالت میں دیکھا جاتا ہے کہ جی کہ آپ کے کون تگڑا کون ہے, کس نے زیادہ شواہد دیے, اور عدالت یہ نہیں دیکھتی کہ اخبارات میں کیا چل رہا ہے, میڈیا میں کیا چل رہا ہے, اور سیاسی بیانات کیا چل رہے ہیں. انہوں نے تو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے سامنے جو فائل رکھی گئی ہے اس میں کتنی ورتھ ہے, کتنے وٹنس ہیں, کیا منی ٹریل ہے, وہ ساری چیزیں. ریزن شہزاد اکبر صاحب سے بھی جو ہے وہ استعفیٰ لے لیا گیا کیونکہ ان کی کارکردگی سے وزیر اعظم عمران خان صاحب خوش نہیں تھے. اب ذرا یہ بتائیں, کل ایک بڑا امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے, کل وزیر اعظم عمران خان کی 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی آرمی چیف سے, اور ساتھ میں دورہ چین کو بھی ڈسکس کیا گیا ہے اس میٹنگ میں. سو کتنی اہمیت کا حامل ہے دورہ چین؟ یہ دورہ تو انتہائی امپورٹنٹ ہے, اور اسی لیے میرا خیال ہے کہ کل کی ملاقات کے بعد آج شاید کچھ تبدیلی محسوس کریں گے آپ سیاسی بیانات میں بھی. اور کیونکہ چائنا میں ہونے یہ چاہ رہا ہے کہ ہم 4 انڈسٹریل زون بنانے جا رہے ہیں 4 صوبوں میں, فیصل آباد ہے, رشکئی ہے, دھابیجی ہے اور بوستان ہے. یہاں پہ 4 انڈسٹریل زون ہیں, اور یہاں پہ چائنا بھی انٹرسٹڈ ہے اور پاکستان بھی کہ یہاں پہ چائنا انڈسٹری لگائے, اور ایسی انڈسٹری لگائے جو کہ چائنا پہ پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں امریکہ وغیرہ میں, تو وہاں سے وہ شفٹ کر رہا ہے مختلف ملکوں سے. چلیں جی, بہت اچھا ہوگا, اور آئی ایم شیور کہ اس سے مزید ترقی کے مواقع سامنے آئیں گے, معیشت بھی بہتری کی جانب جائے گی. بہت شکریہ صابر شاکر صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اب بریک لیتے ہیں جی. نہیں جی, ابھی بریک لینی ہے یا کیونکہ بہت لے لیں جی, امپورٹنٹ ٹاپک ہے جی, کہہ دیا تو اب لے لیں. چلیں جی, جیسے آپ خوش. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور سردیوں کا موسم, اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ سردیوں کے موسم میں اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ پرانی تمام تر ہڈیوں کی تکلیفیں, کوئی پرانا فریکچر ہو, پرانی موچ ہو, یہ ایک دم سے دل کا درد ہو, پرانے دل کا درد تو واپس زندہ ہو جاتا ہے اور واپس آ جاتا ہے. تو خیر اسی والے سے بات کریں گے. ڈاکٹر پرویز انجم صاحب ہمارے ساتھ آرتھوپیڈک سرجن ہیں, موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم سر. السلام علیکم, شکریہ بہت بہت آپ کا. باخبر سویرا سر, کیوں ہوتا ہے یہ پرانی ہر درد, دل کی چوٹ کو چھوڑ کے ہر ہڈیوں کی درد واپس کیوں آ جاتی ہے سردیوں میں؟ دل کے درد کے بارے میں تو یہ بتائیں گے, ہڈیوں کا درد کے بارے میں بتایا تو. لیکن ایک تو ہوتی ہے ہماری آرتھرائٹس جو جوائنٹ پین ہوتا ہے, اور دوسری جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی چوٹ لگ گئی ہے پہلے, یا آپریشن کیا ہے, پلاسٹر لگا تھا, یا ہڈی جڑ گئی ہے, ان میں درد عموماً سردیوں میں ہوتا ہے. یہ عام مریض بھی کہتے ہیں اور ڈاکٹر حضرات بھی کہتے ہیں. اس کی بہت خاص وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب فریکچر ہوتا ہے یا کوئی بھی چوٹ لگتی ہے یا کوئی درد ہوتا ہے تو جس میں اس جوڑ میں تبدیلیاں پیدا ہو جاتی ہیں, نسیں, مسلز, ٹیشو, نیور دا سیم. اس میں تبدیلی. اب پیتھولوجی ہم کہتے ہیں اس کو, ہم ٹیسٹ کریں اگر اسے بایوپسی کریں تو اس میں کچھ چینجز ہیں, وہ نارمل نہیں نظر آئیں گے. اچھا, تو اس لیے اب وہ پھر گرمیاں ہوتی ہیں, جسم گرم ہوتا ہے, توانائی ہوتی ہے, تو وہ محسوس نہیں ہوتا. اچھا سر, یہ صرف ہڈی ٹوٹنے کی صورت میں ہوتا ہے یا پھر ہلکا سا کریک بھی آ جائے اس صورت میں بھی؟ عموماً ہلکا سا کریک ہو, اس میں اگر جوائنٹ کو اموبلائز نہ کریں, نہیں اس میں پلاسٹر نہ لگائیں, وہ اس کی ایسی کوئی ضرورت نہ ہو, تو اس میں نہیں ہوتا. لیکن کوئی بڑی چوٹ ہو جس میں فریکچر جڑا ہو, کافی دنوں تک پلاسٹر لگا ہو یا آپریشن ہوا ہو, تو وہ جگہ دیکھیں قدرتی چیز قدرتی ہوتی ہے. بالکل, وہ جو جگہ ٹوٹ گئی ایک دفعہ یا اس پہ درد ہو گیا تو وہ تھوڑی سی اس میں ڈینٹ تو پیدا ہو گیا, وہ کبھی قدرتی نہیں ہو سکتا. وہ 99% صحیح ہو سکتا ہے, 100% صحیح نہیں ہو سکتا. دیکھیں ہم لوگ ویسے ظاہر ہے کہ کوئی پلان کر کے تو نہیں گرتا, کوئی ایسے نہیں کرتا. ایسے میں اگر جو ظاہر ہے کہ معمر افراد کے عارضے تو اپنی جگہ, لیکن جو جوان لوگ ہیں وہ کیا احتیاط, کیا خوراک, کیسی چیزیں کریں کہ امپیکٹ کم ہو, جلدی جلدی ہڈیاں ٹوٹے نا. آپ کا سوال کا مطلب یہ کہ ہڈیاں مضبوط کس طرح کیسے؟ بالکل دیکھیے, یہ اسٹیٹسٹکس ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, دنیا کہتی ہے. بچپن سے اسٹارٹ کریں, نو مولود بچے سے, جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں ان کی ہڈیاں ویسے ہی مضبوط ہوتی ہیں, پہلی بات. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ کہ کہتے ہیں نا بچپن کا کھایا پیا بڑھاپے میں کام آتا ہے, یہ ہڈیوں کے لیے بالکل ضرب المثل. آپ جیسی بچپن میں خوراک دیں گے بچے کو, جیسی ایکٹیویٹی کرائیں گے, تو خوراک یہی ہے سر. ان کو بیسیکلی ڈیری پروڈکٹس, دودھ کا استعمال,
प्रोटीन का इस्तेमाल, पनीर, चाहे दही। डब्बे को हो, पाउडर हो तो दूध जी, चलेगा? अब ये कहना बड़ा मुश्किल हो गया आज के ज़माने में कि पाउडर का दूध बेहतर है या खालिस कौन असल सा। में भी तो इतने इंजेक्शन लगे होते हैं। अब वो आपको पता है, रोज़ आप तो ज़्यादा जानते हैं, मीडिया में आप लोग हैं, तो दूध का इस्तेमाल और एक्टिविटी जो आजकल मफकूद हो गई है। एक्टिव रहना, एक्टिव रहना। और स्पेशली हमारे पास तो आजकल सर्दियां, तो सर्दियों में धूप का भी तो फायदा उठा सकते हैं। बिल्कुल रहा, लेकिन सर्दियों में लोग घरों में पड़े रहते हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है एक्टिविटी। आपको मैं एक बताऊँ, एक बहुत काम की बात जो आम नाज़रीन के लिए, कि 25 साल तक जो हम खाते पीते हैं ना, वही हड्डियाँ बन जाती हैं। लो जी, अब मेरा टाइम तो है, आपका टाइम गया। मेरा टाइम मेरे पास भी 9 साल, इसका मतलब ये बने। 3 फेज में हम डिवाइड करते हैं इसे, कि अच्छा। एक तो हड्डियाँ बनने का अमल होता है, एक टूटने का। 25 साल तक हड्डियाँ बनती हैं, 25 से 50 साल तक बनती भी हैं, टूटती हैं, वो पैरेलल होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, क्विकली, लोग कहते हैं कि जी 35 साल के बाद और या व्हेन यू आर इन 30s, दूध से बेहतर है कि आप मछली खाना शुरू कर दें, वो भी आपकी हड्डियों के लिए अच्छा है। क्या सही बात है? एग्जैक्टली, मैंने कहा ना, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट सबका इस्तेमाल ज़रूरी है, लेकिन डेयरी प्रोडक्ट्स अमन दूध के लिए बेहतरीन है, और एक्टिविटी, 2 चीज़ें मैंने आपको बताई। तो ये 2 चीज़ें अगर है तो आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। और आपने 35 कहा, हम उसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, औरतों को 40 से 45 साल के बाद जब मेनोपॉज स्टार्ट होता है, और मर्द हज़रात को 60 के बाद। सर मेनोपॉज 45 से 55 के दरमियान ही होता है? 40, हमारे यहाँ औरतों का 40 to 50 कह लें, 45 इज द एवरेज। चलिए ठीक है सर, ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए हमारे स्टूडियोज में। इंशाल्लाह मजीद हम बात करेंगे, अच्छी चीज़ें हमें जाननी होती हैं रिगार्डिंग हड्डियों के इश्यूज से। तो एक ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आते हैं फिर। वेलकम बैक। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में जंग और जियो के मालिक मीर शकीलुर रहमान और मीर इब्राहिम के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर नोटिस जारी कर दिए गए हैं, और असगर उमर मजीद तफसीलात देंगे। बताइएगा असगर उमर। जी, जियो न्यूज की जानिब से अदालत के हुक्म के बावजूद एयरवाई के खिलाफ कुछ बेबुनियाद खबरें चलाई जा रही थी PSL राइट्स के हवाले से। इसके बारे में तौहीन अदालत की दरख्वास्त थी, जिस पर जियो ग्रुप के मीर शकीलुर रहमान, मीर इब्राहिम, तलत असलम और अजहर अब्बास के खिलाफ 24 फरवरी के लिए तौहीन अदालत के दरख्वास्त पर नोटिस जारी किए जा चुके हैं, क्योंकि एयरवाई के वकील का कहना था कि ये तमाम कोशिशें, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त जियो के जो वापस लेने पर खारिज की गई, उसके अलावा दूसरी भी मेरिट पर डिसमिस हुई, लेकिन ये मुकदमेबाजी का एक ये तस्वुर इसलिए है कि एयरवाई के खिलाफ कंफ्यूजन फैलाया जाए और उसके रेवेन्यू और इश्तिहारात पर असरअंदाज हुआ जाए, इसलिए इस कार्रवाई को रोकने की हदायत की जाए। अदालत ने दोबारा इसको हुक्म को रिपीट किया है कि एयरवाई के खिलाफ खबरें न चलाई जाएं। इसके अलावा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने भी जो इक़दाम लगाए थे, वो भी आज अदालत में मौजूद नहीं थे कि जवाब दाखिल करा सकें। अदालत ने उन्हें भी दोबारा नोटिस जारी किया है कि ये कौन सी संजीदगी के आलम है, तो समाज 24 फरवरी तक मुलतवी होगा। बहुत शुक्रिया आपका असगर उमर। और हम जरा बात कर लेते हैं जनाब सी फूड के फवाइद के वाले से, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और सी फूड की भरमार है। कहीं भी जाएं तो जनाब फ्राइड मछली या फिर बारबेक्यू मछली, झींगा, प्रॉन्स, क्रैब्स, न जाने क्या क्या, एवरीथिंग इज देयर, और सब कह रहे हैं जनाब फायदे बड़े हैं। हाँ, और सब कह रहे हैं कि जल्दी से आ जाएं। जी बिल्किस शेख साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर बिल्किस शेख किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अच्छा जी, वालेकुम अस्सलाम, खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? अच्छा ये बताएं कि भाई कौन सी मछली जो है वो आजकल के मौसम में ज्यादा खाई जाए, सबसे ज्यादा मुफीद जो होती है? और मुझे बताएं कि वाकई ऐसे ये मछली खाने से सब कहते हैं दिमाग तेज, सब चीज A1। अच्छा, जहाँ तक कौन सी मछली कहा है, तो अगर मछलियों की तो बहुत सारी किस्म है, सारी किस्म ही अच्छी है। अब ये है कि छोटी मछलियाँ जो है वो ज़्यादा अच्छी होती हैं, जो बहुत सस्ती मिलती हैं, जो हमारे बांग्लादेश के भाई बहन खाते हैं, जो छोटी वाली मछलियाँ होती हैं ना, अगर देखा जाए तो उनके न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होते हैं। और आपने कहा दिमाग तेज़ होता है, ओमेगा 3 होता है तो दिमाग ओवियस तेज होता है। अच्छा, कोई भी खा ले? वैसे सैल्मन को कहते हैं कि सैल्मन मछली बहुत अच्छी होती है, उसमें विटामिन डी पाया जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो इसीलिए मैं कहूँगी कि आप किस्मों में मत जाएं। आप जो समंदर की मछली सारी अच्छी होती है, क्योंकि उसमें मिनरल्स बहुत अच्छे होते हैं, सी मिनरल्स बहुत अच्छे होते हैं दरियाई मछली से ज्यादा। लेकिन दरिया की 2 मछलियां बहुत अच्छी होती है, ट्राउट एंड पल्ला। वो जो है वो उनमें ताकत ज्यादा होती है। आप ये देखिए कि वो वेव्स के साथ उल्टा चलती है, बिल्कुल जस्ट लाइक सैल्मन। जी बिल्कुल, जी सैल्मन भी यही करती है। ये जो क्रैब्स हैं और ये जो प्रॉन्स हैं, क्या इनकी भी ऐसी अफादियत, ये भी इतनी अच्छी हैं? प्राउंस तो फुल ऑफ कोलेस्ट्रॉल है, जायका है लेकिन नहीं। अच्छा, क्रैब्स की जहाँ तक बात आ रही है, तो क्रैब सूप
इस मौसम में और जो इस बीमारी से हम लड़ रहे हैं और कोविड खांसी के वांसी, लिए, ओह। खांसी वगैरह के लिए बेहतरीन है। और उसमें भी जो छोटे क्रैब्स होते हैं जो रेड कलर के होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। और हुक्मा तो उसका पाउडर बना के सुखाकर पाउडर बना के कैप्सूलों में डाल के देते हैं। और ये और लॉबस्टर्स वगैरह जो होते हैं? एस्थमा, लॉबस्टर भी बहुत अच्छा, तो लॉबस्टर बड़ा होता है हाँ। ना, क्रैब छोटे लेकिन वो होते है हैं। उसी के ग्रुप जी का, बिल्कुल like, उसी के ग्रुप का है, उसी के प्रॉन्स के का है। ग्रुप का है या क्रैब के? क्रैब के ग्रुप का है। ठीक है। सही, ठीक है। अच्छा, और क्या क्या चीज़ें हमें इज्तनाब, मतलब किन किन चीज़ों से इज्तनाब करना चाहिए सी फूड में? अच्छा देखिए, हम लोग क्या करते हैं, कोई भी अगर दावत वगैरह रखते हैं तो बहुत सारे हमारे यहाँ पे झींगा मछली का बहुत रिवाज जी, है। बिल्कुल। वो बहुत ज़्यादा जो हार्ट डिजीज़ के पेशेंट हैं उनको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, ऑल्दो कि उसमें कॉपर होता है। झींगा मछली लगाने के लिए बहुत अच्छा है, आपके स्किन के लिए बहुत अच्छा है, आपके स्किन के रिपेयर के लिए बहुत अच्छा है। अच्छा। हाँ, अगर आप उसको किसी ऑयल के साथ मिलाकर उसका ऑयल आप उसको निकाल लें और फिर वो लगाएं, अगर आप स्मेल बर्दाश्त करते हैं तो आपकी स्किन को रिपेयर करने के लिए बहुत अच्छा है। वैसे नहीं, तो बल्कि ये बोले कि अगर आपके घर वाले स्मेल बर्दाश्त करते हैं तो वाओ, दैट्स हाँ, अमेजिंग। ये आप कर सकते हैं। लेकिन जो मछली की बात है, तो मछली तो आप खाएं भी, दिल दिमाग ये सबके लिए खाएंगे लिए तो सब तेज चलें करेंगे। जी। वक्त का मुकाबला सख्त ऐसा लग रहा है, जुबान दौड़ भी के तेज शो होगी। करें। थैंक यू सो मच, आप हमारे शो में आए। आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। शादरी वादरी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।